अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। हम हमारे तालीमी सिलसिले को जारी रखते हुए आज एक नए सबक की शुरुआत करते हैं और ये हमारा नया सबक है जमात हफ्तुम का मजमून तारीख का मराठा हुकूमत की तौसी। इस सबक से मुताल्लिक आज हम मालूमात हासिल करने वाले हैं। इस सबक में कई बातें बताई गई है। सबसे अहम यहाँ पर हम देखने वाले हैं कि मराठा हुकूमत किस तरह बढ़ी, उसका फैलाव किस तरह हुआ, ये सब आज हम इस सबक में देखेंगे। आइए हम अपने सबक की तरफ बढ़ते हैं। अब हम सबक की शुरुआत करते हैं। यहाँ आपको तस्वीर में 3 तस्वीर नज़र आ रही है। पहली मुग़ल दिखाई दे रहे हैं आपको तस्वीर में, दूसरे मराठा और तीसरा एक नक्शा दिखाई दे रहा है। तो शुरुआत में ऐसा था कि मुग़ल जो सल्तनत थी वो काफ़ी बड़ी थी और मुग़लों का दबदबा बेहतर था। मराठे इनसे पीछे हटते थे और अपनी हिफाजत उनसे किया करते थे। लेकिन आगे मराठों ने चढ़ाई की और मुग़लों ने अपना बचाव किया और धीरे धीरे मराठा हुकूमत बढ़ती चली गई। जैसा कि आप नक्शे में भी देख सकते हैं कि किस तरह से मराठा हुकूमत जो है तो बढ़ गई है वहाँ पर। ये सब 18वीं सदी के निस्फ में हुआ, यानी हम कह सकते हैं कि 1701 से लेकर 1799 तक का जो पीरियड था वो 18वीं सदी का है। और उसके बीच में यानी 1750 के बाद से ये काम मराठों का जो बढ़ना था, मराठा हुकूमत का बढ़ना था, ये सब शुरू हुआ। अब हम यहाँ पर देखेंगे शाहू महाराज की रिहाई, कि शाहू महाराज किस तरह से मुग़लों के कब्ज़ों से आज़ाद हुए। उस वक्त जब शहंशाह औरंगज़ेब उनका इंतकाल हुआ तो उनके जो लड़के थे उनमें जो है रसाकसी शुरू हो गई, यानी तख्त पर बैठने के लिए लड़ाई झगड़ा शुरू हो गया। उस वक्त जो शहज़ादा आज़म वो जुनूब में थे और शाहू महाराज उनके कब्ज़े में थे। अब जुनूब से ये दिल्ली की तरफ रवाना हुए ताकि वो भी तख्त पर बैठ सके, और साथ ही साथ उन्होंने ये भी सोचा कि अगर महारानी ताराबाई को, अगर शाहू महाराज को छोड़ दिया जाए तो वो महारानी ताराबाई और शाहू महाराज में लड़ाई शुरू हो जाएगी। इसलिए उन्होंने शाहू महाराज को रिहा कर दिया ताकि ये आपस में लड़े और लड़ने के बाद ये जो है तो मराठा हुकूमत जो है तो कमज़ोर हो जाए। लेकिन बात आप लोगों को ये समझना चाहिए कि महारानी ताराबाई कौन थे और शाहू महाराज से वो क्यों लड़ती थी। तो इससे पहले वाले सबक में ये बताया गया है कि महारानी ताराबाई जो थी वो छत्रपति राजाराम की बीवी थी और शाहू महाराज छत्रपति संभाजी के बेटे थे। तो ताराबाई का मानना ऐसा था कि उनका जो छोटा लड़का था वो हुकूमत करेगा मराठा हुकूमत पर, जबकि संभाजी के जो लड़के थे शाहू महाराज वो चाहते थे कि वो खुद हुकूमत करे। तो इस तरीके से यानी आपसी ख़ानदान में ही जो है तो ये झगड़ा शुरू हो गया था। यहाँ पर एक बात और ये समझना ज़रूरी है कि छत्रपति शिवाजी महाराज के संभाजी थे और राजाराम, ये 2 लड़के थे। तो इन दोनों में से छत्रपति संभाजी के बाद छत्रपति शाहू महाराज बने राजा। इसलिए समझने की ज़रूरत है कि जब छत्रपति शाहू महाराज ऑलरेडी राजा बने हुए थे
تو تارا بائی کو لگا کہ نہیں، ان کا لڑکا جو آگے چل کر اسی نام کا ہے، چھترپتی شیواجی نام کے جو تھے، لیکن وہ بہت چھوٹے تھے ابھی، تو وہ راجا بننا چاہیے۔ اس وجہ سے جو ہے تو دونوں میں لڑائی شروع ہو گئی۔ تو یہی سب جو ہے تو آگے ہم دیکھیں گے ابھی کیا ہوتا ہے۔ شاہو مہاراج کی تاج پوشی، ہے نا، اور جیسے ہی شاہو مہاراج کو رہائی ملی تو شاہو مہاراج مہاراشٹر میں آئے، واپس آئے مہاراشٹر میں، اور اس کے بعد کچھ مراٹھا سردار ان سے ملے، لیکن تارا بائی نے چھترپتی کے عہدے کے لیے شاہو مہاراج کا حق تسلیم نہیں کیا۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ شاہو مہاراج جو شمبھاجی کے لڑکے تھے وہ تخت پر بیٹھے، وہ اپنے لڑکے کو تخت پر بیٹھانا چاہتی تھی۔ اس لیے ضلع پونا میں بھیما ندی، جیسا کہ آپ لوگ تصویر میں دیکھ سکتے ہیں، ایک ندی نظر آ رہی ہے آپ لوگوں کو، تو یہ بھیما ندی ہے۔ وہاں پر ایک مقام تھا کھیڑ، کھیڑ کے مقام پر تارا بائی اور شاہو مہاراج کی فوجوں میں جنگ ہوئی، لڑائی ہوئی۔ اس لڑائی میں شاہو مہاراج کو فتح ملی اور انہوں نے ستارا پر قبضہ کر کے، ستارا جو نقشے میں آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے رائٹ سائڈ پر بلو کلر کا ہلکا سا نشان دکھائی دے رہا ہے مہاراشٹر کے اندر، وہ مہاراشٹر کا ایک ضلع ہے ابھی، تو وہاں پر ستارا میں انہوں نے اپنی تاج پوشی کروائی۔ اب وہ راجا بن گئے یہاں کے، اور مراٹھا حکومت کی جو راجدھانی تھی اب ستارا جو ہے تو بن گئی۔ اس طرح سے یہاں پر بتایا گیا ہے کہ کس طرح سے شاہو مہاراج رہا ہوئے، مہاراشٹر واپس آئے، واپس آنے کے بعد تارا بائی اور شاہو مہاراج کی فوجوں میں لڑائی ہوئی اور شاہو مہاراج جیت گئے اور انہوں نے اپنی تاج پوشی کروائی۔ جیسا کہ میں ابھی آپ لوگوں کو بتایا کہ تارا بائی اور شاہو مہاراج کے درمیان کیوں لڑائی ہوتی تھی، یہ لڑائی کچھ دنوں تک چلتی بھی رہی، اور 1710 میں رانی تارا بائی نے پنہالہ کا جو قلعہ آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے، پنہالہ فورٹ، وہاں پر اپنے کمسن بیٹے یعنی اپنے چھوٹے بیٹے کو انہوں نے، جس کا نام تھا چھترپتی، جن کا نام تھا شیواجی دوم، ان کو جو ہے چھترپتی بنانے کا اعلان کیا۔ اسی وقت سے مراٹھا شاہی میں ستارا کے علاوہ کولہا پور کی آزاد ریاست بھی جو ہے تو وجود میں آئی، اور شاہو مہاراج کے طویل عمر مغلوں کی چھاؤنی میں گزری، اس لیے انہیں مغلوں کی سیاست کو قریب سے دیکھنے کا موقع ملا۔ مغلوں اور بالخصوص شمالی بھارت کی سیاست کے داؤ پیچ ان کی سمجھ میں آ گئے تھے۔ مغلوں کی طاقت اور کمزوریوں سے وہ واقف تھے کہ مغلوں کی کون کون سی کمزوریاں ہیں، مغلوں کی طاقت کیا ہے، اور شمالی بھارت میں کیا کیا ہوتا ہے، تمام چیزوں سے وہ واقف تھے۔ اس کے علاوہ مغل دربار کے بااثر لوگوں سے بھی ان کا تعارف ہو چکا تھا، یعنی وہ مغل دربار کے جو بڑے بڑے لوگ تھے ان سے بھی، ان کو بھی وہ جو جانتے تھے شاہو مہاراج۔ اس لیے بدلتے حالات میں مراٹھوں کی سیاست کا رخ طے کرنے میں ان سب باتوں کو بہت فائدہ ہوا، انہیں جو ہے تو فائدہ ملا یہ تمام چیزوں سے۔ کئی سالوں تک وہ مغلوں کے قبضے میں تھے، اس لیے انہوں نے یہ سب چیزوں کا فائدہ اٹھایا اور تمام چیزوں سے وہ واقف ہوئے۔ جیسا کہ آپ لوگ تصاویر میں سب دیکھ سکتے ہیں، ایک طرف ستارا ہے، ایک طرف کولہا پور ہے۔ ستارا میں جو ہے تو شاہو مہاراج نے اپنی راجدھانی بنایا تھا، لیکن اسی کے نیچے جو کولہا پور ہے وہاں پر تارا بائی تھی، تو تارا بائی نے اپنی ریاست الگ سے بنا لی تھی اپنے علاقے، اور وہاں پر ان کے جو چھوٹے لڑکے تھے تارا بائی کے، انہوں نے اس کو راجا بنا دیا کہ اب چھترپتی یہ رہیں گے، جبکہ جو انہی کے شاہو مہاراج جو تھے
संभाजी के लड़के, उन्होंने अपना काम अलग किया। तो ये तमाम चीज़ें जो है तो खानदान में चल रही थी। यहाँ पर हम देखेंगे अब कि मराठों को ये पता हो गया था कि औरंगज़ेब, उनकी हिकमत अमली क्या है, औरंगज़ेब किस तरह से मराठा हुकूमत को ख़त्म करना चाहते हैं, ये वो समझ चुके थे। तो इन्होंने एक हिकमत अमली तैयार की, एक प्लान बनाया कि क्यों ना हम मुग़लों की हिफाजत करते हुए अपनी हुकूमत को भी जो है तो धीरे धीरे बढ़ाएं। अब मुग़लों की हिफाजत इसलिए क्योंकि मुग़लों के ऊपर बाहर के मुल्क से बहुत सारे लोग और अंदरूनी लोग भी लड़ाइयाँ मुग़लों से किया करते थे। उस वक्त तो मुग़ल हुकूमत बहुत बड़ी थी, इसलिए मराठों ने सोचा कि हम इनकी हिफाजत करते हुए अपना काम करेंगे, यानी अपनी हुकूमत को भी जो है तो हम बढ़ाएंगे। यानी नई इबादतगाह बनाने से जो सवाब मिलता है, वही सवाब पुरानी इबादतगाह को दोबारा तामीर करने पर भी मिलता है। यही उसूल मराठों की इस नई हिकमत अमली की बुनियाद थी। यानी कि हम अपनी हुकूमत को, जो हमारी हुकूमत है, हम उसको ही बढ़ाएंगे धीरे धीरे मुग़लों की हिफाजत करते हुए। तो हमारा असर और रसूख भी बढ़ेगा और आगे हमको फ़ायदा भी होगा। ऐसी हिकमत अमली इन्होंने तैयार की। मुग़लों को जिस तरह से शुमाल मगरिब में, आप लोग देख सकते हैं नक्शे में, शुमाल मगरिब में पाकिस्तान है और अफ़गानिस्तान है, तो उस तरफ से, और अफ़गानिस्तान के नीचे इधर पाकिस्तान के बाजू में ईरान है, तो वहाँ से बहुत सारी जो ताकतें थी वो आती थी और हिंदुस्तान पर हमला करते थे, मुग़लों पर हमला करते थे। इसी तरह पठान, राजपूत, जाट, रोहिले, ये लोग भी जो है तो मुग़लों को सताते थे, बार बार हमला किया करते थे। इसलिए मुग़ल जो ताकत थी वो अंदरूनी तौर पर कमज़ोर हो रही थी, और इसके लिए दिल्ली को, यानी जो मेन हुकूमत थी मुग़लों की, उनको मराठों की मदद की ज़रूरत थी। और मराठों ने यही किया कि उनकी मदद की, यानी मुग़लों की मदद की, और साथ ही साथ बहुत सारी सहूलियात उनसे हासिल की, और अपनी हुकूमत को भी जो है तो बढ़ाते चले गए। अब हम देखेंगे कि बालाजी विश्वनाथ कौन थे और इन्होंने क्या काम किए। तो जब शाहू महाराज कैद से आज़ाद हुए, मुग़लों की कैद से, तो उन्होंने बालाजी विश्वनाथ को पेशवा बनाया, यानी मेन आदमी जो है तो बनाया, ताकि वो हुकूमत को जो है तो संभाल सके। और बालाजी का जो ताल्लुक़ था, आप लोग बीच वाली तस्वीर में देख सकते हैं बालाजी विश्वनाथ को। इनका ताल्लुक़ जो है कोकन का एक इलाका है जिसका नाम है श्रीवर्धन, वहाँ के ये रहने वाले थे। वो बहुत ही फ़र्ज़ शनास, यानी बहुत ही ईमानदारी से अपना काम किया करते थे, तजुर्बेकार भी थे। इसने कई सरदारों को इस बात पर मनवाया कि, यकीन दिलाया कि शाहू महाराज जो है वो मराठा हुकूमत के असल वारिस है ना। और साथ ही साथ उन्होंने बहुत से भी काम किए। कान्होजी आंग्रे, जैसा कि आप लोग तस्वीर में देख सकते हैं, कान्होजी आंग्रे आप लोगों को नज़र आ रहे हैं। तो कान्होजी आंग्रे जो है मराठा बहरी बेड़े के सरबराह थे, यानी बड़े थे, और अभी वो ताराबाई की हिमायत में थे। तो अब जाहिर सी बात है वो ताराबाई की हिमायत कर रहे थे, जबकि बालाजी विश्वनाथ शाहू महाराज की हिमायत कर रहे थे। अब दोनों में लड़ाई होने वाली थी, लेकिन बालाजी विश्वनाथ ने ऐसा नहीं किया। बालाजी विश्वनाथ ने कान्होजी आंग्रे को अपनी बातों से समझा लिया, और इस वजह से दोनों की हिमायत जो है तो शाहू महाराज को हासिल हो गई। यानी कान्होजी आंग्रे भी जो है तो शाहू महाराज की हिमायत करने लगे।
बहरी बेड़े का मतलब देख सकते हैं आप लोग, बड़े बड़े जो जहाज़ होते हैं हमारे समुंदर के अंदर, जो हमारी समुंदरी जो सरहदें हैं उनकी जो हिफाजत की जाती है वो बहरी बेड़ों की मदद से की जाती है। उस वक्त शिवाजी महाराज ने भी कई बहरी बेड़े जो है तो तामीर करवाए, और उसके बाद संभाजी महाराज आए, फिर शाहू महाराज आए, तो इन्होंने भी जो है तो बहरी बेड़ों की हिफाजत की। और उसके जो अभी सरबराह थे वो कान्होजी आंग्रे थे, लेकिन वो ताराबाई के उसमें चले गए थे। लेकिन बालाजी विश्वनाथ ने उनकी हिमायत जो है तो शाहू महाराज के लिए उनको राजी कर लिया। अब हम यहाँ पर देखेंगे कि चौथाई क्या होता है और सरदेश मुखी क्या होता है ना। चौथाई चौथाई और सरदेश मुखी का परवाना यानी उसकी इजाज़त का मिल जाना। सबसे पहले हम चौथाई और सरदेश मुखी का जो है तो सरदेश मुखी की जो है तो बात समझेंगे। चौथाई यानी महसूल का एक चौथाई हिस्सा, यानी जितनी भी चीज़ है हमारे पास, जितना टैक्स है उसका एक हिस्सा यानी चौथाई, और सरदेश मुखी यानी कि उसका 10वां हिस्सा। आप लोग समझ सकते हैं, अगर पूरा एक चीज़ है तो उसका एक चौथाई यानी 4 में से 1 वो चौथाई कहलाएगा, और सरदेश मुखी यानी उसका 10वां हिस्सा, यानी एक चीज़ के 10 हिस्से करके एक हिस्सा देना, ये हुआ सरदेश मुखी का मतलब। तो ये जो है उस वक्त राइज था, टैक्स भी मिलता था, तो वो जिसकी हुकूमत होती थी उसको दिया जाता था। ये सब बातें जो है तो यहाँ पर बताई गई है। साथ ही साथ ये भी समझने की ज़रूरत है कि महाराष्ट्र में शाहू महाराज का तख्त मजबूत करने के बाद बालाजी ने शुमाल की सियासत की जानिब तवज्जो दी, और शहंशाह औरंगज़ेब के इंतकाल के बाद दिल्ली में तो अफरा तफरी मच गई थी। दिल्ली आप लोग नक्शे में देख सकते हैं, वहाँ पर अफरा तफरी मची हुई थी कि अब कौन हुकूमत करेगा, अब कौन हुकूमत करेगा। इसकी वजह से क्या हुआ, वहाँ पर अब्दुल्ला हसन और हुसैन अली नामी सैयद बरादरान का तसल्लुत कायम हो गया था। ये 2 भाई थे, अब्दुल्ला हसन और हुसैन अली, ये दोनों ने वहाँ पर जो है तो हुकूमत करना शुरू कर दी थी। इन दोनों की मदद से बालाजी ने 1719 में मुग़ल बादशाह से दक्कन के मुग़ल इलाकों में कुछ जगहों पर चौथाई और कुछ जगहों से सरदेश मुखी वसूल करने का परवाना हासिल कर लिया था। यानी हम वहाँ की हिफाजत भी करेंगे दक्कन के कुछ इलाकों की, और वहाँ से आप लोग हमें टैक्स की सूरत में चौथाई और सरदेश मुखी देना, ऐसी इजाज़त जो है तो शाहू महाराज के बालाजी विश्वनाथ ने वहाँ से हासिल कर ली थी। यही जो है तो यहाँ दिखाया गया है। अब यहाँ पर आप लोगों को 3 तस्वीर नज़र आ रही है। एक तस्वीर में आप लोगों को बालाजी विश्वनाथ नज़र आ रहे हैं, दूसरी तस्वीर में आप लोगों को बाजीराव अव्वल नज़र आ रहे हैं, और एक नक्शा दिया हुआ है। तो बालाजी विश्वनाथ के बेटे थे बाजीराव अव्वल, है ना। तो जब बालाजी विश्वनाथ का इंतकाल हो गया तो शाहू महाराज ने बाजीराव अव्वल को पेशवा बनाया। आप लोग बाजीराव अव्वल को देख रहे हैं। अब ये कब बने पेशवा, ये 1720 में जो है तो पेशवा बनाए गए, और इनकी पेशवाई के 20 वर्षों में मराठा हुकूमत काफ़ी मजबूत हो गई। इन्होंने मराठा हुकूमत को बढ़ाने में काफ़ी अहम किरदार अदा किया। आप लोग देख सकते हैं नक्शे में किस तरह से मराठा हुकूमत बढ़ गई थी। आप लोगों को तस्वीर में यहाँ पर नज़र आ रहा है, वो एक तस्वीर जो पहली वाली है उनका नाम है निज़ामुल मुल्क, है ना। और दूसरी जो तस्वीर है वो है चार मीनार की, जो हैदराबाद में है। तीसरी जो है तो पालखेड़ है। तो होता ये है कि जब बाजीराव अव्वल बन जाते हैं पेशवा, उसके बाद मुग़ल बादशाह फर्रुख शेर
انہوں نے نظام الملک کو دکن کا صوبیدار بنایا تھا۔ پھر کیا ہوا، وہ حیدرآباد میں اپنی ہی حکومت بنانے لگے، نئی حکومت، علیحدہ حکومت۔ بادشاہ نے مراٹھوں کو دکن میں چوتھائی اور سردیش مکھی تو حاصل کرنے کی پروانگی دے دی تھی، لیکن نظام الملک نے انہیں منع کر دیا۔ اس وجہ سے لڑائی شروع ہو گئی اور پونا پرگنا کے کچھ حصے جو ہے تو اس نے جیت لیے، ہے نا۔ باجی راؤ اول نے نظام کو پسپا کرنے کے لیے، یعنی اس سے لڑنے کے لیے، اورنگ آباد سے قریب ایک پالکھڑ کا، آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے اورینج کلر کا ایک ڈاٹ نظر آ رہا ہے آپ لوگوں کو، تو وہ وہاں پر ان دونوں کے درمیان جنگ ہوتی ہے، اور اس جنگ میں اورنگ آباد سے قریب پالکھڑ کے مقام پر نظام کو شکست ہو جاتی ہے۔ نظام الملک آپ کو نظر آ رہا ہے اس کی شکست ہو جاتی ہے، اور باجی راؤ اول جو ہے تو جیت جاتے ہیں، اور پھر انہیں جو ہے تو چوتھائی اور سردیش مکھی حاصل کرنے کا حق دے دیا جاتا ہے۔ باجی راؤ نے سمجھ لیا تھا کہ مغل قوت کو کمزور ہو جانے کی وجہ سے شمال میں مراٹھا حکومت بڑھ سکتی ہے، اور شاہو مہاراج نے اس خیال کی حمایت بھی جو ہے تو کی تھی۔ یہی جو ہے تو یہاں پر بتایا گیا۔ اب دھیرے دھیرے باجی راؤ جو ہے تو آگے کی طرف بڑھ رہے تھے، اور وہ اب گئے مالوا کی طرف۔ مالوا جو موجودہ مدھیہ پردیش کا ایک حصہ ہے، وہ اس وقت مغلوں کے قبضے میں تھا، اور باجی راؤ نے اپنے بھائی چیما جی اپا کو ان کی قیادت میں، یعنی چیما جی اپا کی قیادت میں ملہار راؤ ہولکر، رانوجی شندے اور ادا جی پوار کو مالوا بھیجا۔ آپ لوگ تصاویر میں دیکھ سکتے ہیں کہ ان لوگوں کو جو ہے تو اس نے، یعنی باجی راؤ نے مالوا بھیجا، اور جا کر اپنی خود کی فوجی جو چھاونیاں تھی، جو چوکیاں تھی، ان کو مضبوط کیا تاکہ آگے مغلوں سے لڑائی کر سکے۔ اب بات آتی ہے بندیل کھنڈ کی، ہے نا۔ بندیل کھنڈ کی بات آتی ہے۔ موجودہ مدھیہ پردیش اور اتر پردیش کے صوبوں میں جھانسی، پنا ساگر وغیرہ شہروں کے آس پاس کا علاقہ، یعنی کہ بندیل کھنڈ، یعنی اتر پردیش اور مدھیہ پردیش کے اندر جھانسی، پنا ساگر وغیرہ شہروں کے جو آس پاس کا علاقہ تھا اسے بندیل کھنڈ کہا جاتا تھا۔ اور بندیل کھنڈ کے جو راجا تھے چھتر سال نے، ان کا نام تھا چھتر سال، انہوں نے اپنی آزاد حکومت قائم کر لی تھی۔ الہ آباد کے مغل صوبیدار محمد خان بنگش نے بندیل کھنڈ پر حملہ کر کے راجا چھتر سال کو شکست دے دی۔ تب چھتر سال نے باجی راؤ سے مدد کی درخواست کی۔ آپ سمجھئے کہ چھتر سال وہاں کے راجا تھے بندیل کھنڈ کے، اور مغل جو صوبیدار تھا اس نے، خان بنگش نے، اس نے وہاں پر حملہ کیا اور چھتر سال کو شکست دے دی۔ چھتر سال نے جو مراٹھا راجا تھا باجی راؤ کو، اور راجا بول رہا ہوں پیشوا کو، باجی راؤ پیشوا کو بلایا۔ باجی راؤ بڑی فوج کے ساتھ بندیل کھنڈ آئے، انہوں نے بنگش کو شکست دی۔ چھتر سال نے باجی راؤ کی عزت افزائی کی۔ اس طرح مراٹھوں نے مالوا اور بندیل کھنڈ پر بھی اپنی بالادستی قائم کر لی، اپنا رعب قائم کر لیا، اپنی بڑھت کو جو ہے تو وہاں پر بڑھایا۔ باجی راؤ نے بادشاہ سے مالوا کی صوبیداری مانگی۔ بادشاہ نے اس مطالبے کو نامنظور کر دیا، اس لیے باجی راؤ دہلی پر حملہ کرنے کی نیت سے 1737 میں دہلی کی سرحد پر پہنچ گئے۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہے تو یہاں پر دکھائی گئی ہے کہ انہوں نے وہاں پر بادشاہ سے، جو مغل بادشاہ تھے وہاں پر، ان سے کہا کہ اب ہمیں یہاں کی صوبیداری دی جائے مالوا کی، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا، اس لیے جو ہے تو ان سے جنگ کرنے کے لیے سرحد پر پہنچ گئے وہاں پر۔
یہاں آپ لوگوں کو ایک لڑکا نظر آ رہا ہے اور وہ کہتا ہے کہ کیا آپ جانتے ہیں جب 76 سال نے مدد کے لیے باجی راؤ کو خط لکھا، اس خط میں اس نے لکھا کہ جوگت آہ گنجیدر کی وہ گت آئی ہے آج، باجی جان بندیل کی باجی راکھو لاج۔ اس کا مطلب یہ ہوا، میری حالت اس ہاتھی کی سی ہے جس کے پاؤں کو مگر مچھ نے پکڑ رکھے ہیں، میں بڑی مصیبت میں ہوں، اب میری لاج رکھنے والا تو ہی ہے۔ ایسا ایک لیٹر، ایسا ایک خط باجی راؤ کو جو ہے تو یہ 76 سال جو ہے تو بھیجتے ہیں کہ آپ میری مدد کے لیے جو ہے تو آپ آؤ۔ یہاں ایسا دکھایا گیا ہے۔ اب اس کے بعد بھوپال کی لڑائی ہوتی ہے۔ باجی راؤ کے حملے کی وجہ سے بادشاہ پریشان ہو اٹھا تھا۔ اس نے دہلی کی حفاظت کے لیے نظام کو بلوا لیا۔ نظام ایک بڑی فوج کے ساتھ باجی راؤ کے خلاف چل پڑا اور باجی راؤ نے بھوپال میں سے شکست دے دی نظام کو۔ نظام نے بادشاہ سے مراٹھوں کو مالوا کی صوبے داری کا پروانہ دلوانے کی حامی بھر لی، ہے نا۔ نظام نے کہا کہ بادشاہ صاحب، بادشاہ سلامت، آپ انہیں جو ہے تو مالوا میں جو یہ لوگ مانگ رہے ہیں چوتھائی اور صوبے داری کے لیے، تو ان کو یہ اجازت نامہ آپ دے دو۔ اس طرح سے پھر ان کو جو ہے تو یہاں پر صوبے داری مل جاتی ہے۔ تو یہ ہے بھوپال کی لڑائی۔ اب ہم دیکھیں گے پرتگالیوں کی شکست، یعنی باجی راؤ نے پرتگالیوں کو بھی جو ہے تو شکست دی۔ پرتگالی کون تھے؟ پرتگالی جو ہے پرتگال سے آئے ہوئے تھے اور یہاں پر آ کر حکومت کرنا چاہتے تھے۔ کوکن کا جو ساحلی پٹا آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے، اس طرف وسئی تھانہ کے علاقے تھے، ان علاقوں پر جو ہے تو پرتگالیوں کے قبضے تھے۔ پرتگالی اپنی رعایا پر ظلم کرتے تھے۔ باجی راؤ نے پرتگالیوں کو شکست دینے کے لیے اپنے بھائی چیما جی اپا کو وہاں پر روانہ کیا۔ انہوں نے تھانہ اور آس پاس کے علاقے کو فتح کیے اور 1739 میں انہوں نے وسئی کے قلعے کا محاصرہ کر لیا، یعنی وسئی کے قلعے کو گھیر لیا۔ یہ نہایت مضبوط قلعہ تھا اور پرتگالیوں کے پاس شاندار توپیں تھی، لیکن چیما جی نے مسلسل محاصرے کے ذریعے پرتگالیوں کو پناہ حاصل کرنے پر مجبور کر دیا، جس کی وجہ سے وسئی کا قلعہ اور پرتگالیوں کا بہت سا علاقہ مراٹھوں کے قبضے میں آ گیا۔ یعنی چیما جی اپا نے، جو باجی راؤ کے بھائی تھے، وہ وسئی جاتے ہیں، وہاں پر قلعے کو چاروں طرف سے گھیر لیتے ہیں اور مجبور ہو جاتے ہیں پرتگالی لوگ کہ ان کی پناہ میں آنے کے لیے، یعنی ان کی مدد کے لیے کہ ہم آپ کے انڈر میں رہیں گے، ایسا جو ہے تو لوگ طے کرتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ بہت سارے علاقے جو ہے مراٹھوں کے قبضے میں آ جاتے ہیں۔ اب ہم یہاں پر باجی راؤ کی موت کے بارے میں دیکھیں گے کہ ان کی موت کب اور کیسے ہوئی۔ ایران کے جو بادشاہ تھے نادر شاہ، انہوں نے بھارت پر حملہ کر دیا تھا اور اس وقت باجی راؤ شاہو مہاراج کے حکم سے بری فوج کے ساتھ، یعنی زمینی فوج کے ساتھ شمال کی جانب جو ہے تو نکلے اور برہان پور تک جب یہ پہنچے، اس وقت نادر شاہ اور ان کی فوج دہلی سے بڑی دولت سمیٹ کر اپنے وطن واپس لوٹ چکی تھی اور اپریل 1740 کو نرمدا ندی کے کنارے راویر کھیڑی کے مقام پر باجی راؤ کی موت ہو گئی۔ باجی راؤ ایک عمدہ سپاہی تھے اور اپنی بہادری کی بنا پر انہوں نے شمالی بھارت میں مراٹھا حکومتوں کو بڑھایا، مراٹھا طاقت کو کل ہند سطح پر یعنی پورے ہندوستان میں ایک مضبوط طاقت کی حیثیت سے مقام دلوایا۔ انہی کے دور میں شندے، ہولکر، پوار اور گائیکواڑ جیسے خاندانوں نے عروج حاصل کیا۔ یعنی باجی راؤ ایک بہتر سپہ سالار تھے، اچھے سپاہی تھے اور بہت ساری اچھی ان کی حکمت عملیاں تھی۔ یہ تمام چیزیں جو ہے تو ان کے اندر
موجود تھی۔ یہی جو ہے تو یہاں پر دکھایا گیا ہے۔ یہ سبق یہاں پر ہمارا ختم ہوتا ہے۔ اس کے سوالات کے جوابات ہے، مشق بھی دی گئی ہے، بہت چھوٹی ہے۔ آپ لوگوں کو بہت ساری چیزیں یہاں پر یاد رکھنے کی ضرورت ہے۔ اس سبق کا جو یوٹیوب کا لنک ہے اس کو اوپن کر کے آپ لوگ بار بار یوٹیوب میں اسے دیکھ سکتے ہیں، ویڈیو سیو کر سکتے ہیں، تاکہ آپ لوگوں کو بعد میں آسانی ہو اس کے اندر۔ اور دشواری اگر کچھ آتی ہے تو اپنے استاد سے رابطہ قائم کیجیے اور اپنی مشکلات کا حل کرنا ہے آپ لوگوں کو۔ اللہ حافظ۔